الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. آج کی تراویح میں 19واں جز پڑھا گیا اور سنا گیا، جو سورۃ الفرقان کے آخری نصف حصے اور سورۃ الشعراء مکمل اور سورۃ النمل کے ابتدائی نصف حصے پر مشتمل ہے، اور آج آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے میں نے سورۃ الفرقان کی آیتیں پڑھی ہیں. سورۃ الفرقان کے اختتام پر، سورۃ الفرقان کے آخری میں اللہ رب العالمین نے اپنے کچھ محبوب اور پیارے بندوں کا تذکرہ فرمایا ہے کہ میرے محبوب بندوں کی صفات یہ ہوتی ہیں، اور اپنے ان محبوب بندوں کو اللہ نے عباد الرحمن کے لقب سے یاد کیا ہے، عباد الرحمن کے ٹائٹل سے یاد کیا ہے، رحمان کے بندے. ظاہر بات ہے سارے انسان اسی کے ہیں، اسی کے بندے ہیں، لیکن اس کے باوجود جب اللہ کچھ مخصوص لوگوں کو کہتا ہے کہ یہ میرے بندے ہیں، یہ رحمان کے بندے ہیں، تو پھر مطلب یہ ہے کہ انسانوں میں ان کا رتبہ ہی الگ، ان کا درجہ ہی الگ، ان کا مقام اور مرتبہ ہی الگ. تو اللہ تبارک و تعالی نے عباد الرحمن کے لقب سے اپنے محبوب بندوں کی کئی صفات کا تذکرہ فرمایا ہے. کون ہیں جو عباد الرحمن کے اس ٹائٹل اور لقب کے حقدار ہیں؟ کئی صفات ہیں. ترتیب سے دو صفتیں اور ان کی دو دعائیں آج کے درس میں میں ذکر کروں گا. اللہ تعالیٰ نے کہا پہلی صفت، وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا. پہلی صفت ان کی چال، ان کا چلن. کہا رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں، نرمی کے ساتھ چلتے ہیں، فروتنی کے ساتھ چلتے ہیں. انسان کی جو چال ہے نا، انسان جس انداز سے چلتا ہے، کہتے ہیں کہ سمجھنے والوں کے لیے یہ چال خود بہت کو بیٹھ جاؤ بیٹھ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ سمجھنے والوں کے لیے انسان کی چال اپنے اندر بڑا معنی رکھتی ہے. انسان کے چلنے کے انداز کو دیکھ کر اس کے کیریکٹر کو، اس کے اخلاق کو سمجھا جا سکتا ہے. دیکھنے والی وہ نگاہیں چاہیے، دیکھنے والی وہ نظر چاہیے. آدمی کے اندر جو عاجزی، جو نرمی، جو اخلاق، اس کی چال سے معلوم ہوتا ہے. آدمی کے اندر جو غرور، جو تکبر، جو انانیت، اس کی چال سے معلوم ہو جاتی. تو پہلی صفت اللہ نے اپنے بندوں کی بیان فرمائی کہ رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں، نرمی کے ساتھ چلتے ہیں، فروتنی کے ساتھ چلتے ہیں، سینہ تان کے، سر اٹھا کے. یہ متکبروں کی چال ہے، یہ تکبر کی چال، سینہ تان کے چلنا، سر اٹھا کے چلنا اللہ کو ہرگز پسند نہیں. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضِ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا.
زمین پہ اترا کے مت چلو، اکڑ کے مت چلو، متکبرانہ چال نہ چلو. تم زمین کو پھاڑ نہیں سکتے، پہاڑ کی بلندی کو نہیں پہنچ سکتے. تو عاجزی کی چال چلنا چاہیے. عاجزی کا یہ مطلب بھی نہیں کہ انسان ایک دم جھک جائے اور بالکل نہیں. ایک نارمل چال انسان کی جو ہوتی ہے، فطری چال جو انسان کی ہوتی ہے، وہ فطری چال چلے جس میں تکبر کا شائبہ نہ ہو اور تکبر کا اظہار نہ ہو. یہ پہلی صفت کہ رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر عاجزی اور نرمی کے ساتھ چلتے ہیں. دوسری صفت، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. رحمان کے بندے وہ ہیں کہ جب جاہلوں سے سابقہ پڑتا ہے، جاہل ان سے مخاطب ہوتے ہیں، جاہل ان سے ہم کلام ہوتے ہیں، تو یہ سلام کہہ دیتے ہیں، سلام کر دیتے ہیں. سلام کرنے کا مطلب اس کو کہتے ہیں سلام متارکہ. ہم جو عام طور پہ سلام کرتے ہیں ایک دوسرے کو، اس کو کہتے ہیں سلام تحیہ. سلام تحیہ یعنی آپ سلامتی کی دعا دیتے ہیں، تم سلامت رہو. لیکن یہاں جو کہا گیا کہ جاہلوں سے سابقہ پڑتا ہے تو سلام کہہ دیتے ہیں، اس کو کہا جاتا ہے سلام متارکہ، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے تم جیسوں سے ہم سلامتی چاہتے ہیں. یہ نہیں کہ تم سلامت رہو، ان کو سلام کرنے کا مطلب یہ ہوا یہاں تم جیسوں سے ہم سلامتی چاہتے ہیں، تم جیسوں سے ہم فاصلہ چاہتے ہیں. دیکھو یہ بہت بڑی صفت ہے. رحمان کے بندے کبھی جاہلوں سے الجھا نہیں کرتے، جاہلوں کے منہ نہیں لگتے، جاہلوں سے بحث نہیں کرتے رحمان کے بندے، جاہلوں سے تکرار نہیں کرتے. کیوں جانتے ہیں؟ اگر آپ جاہل کے منہ لگیں گے نا تو جاہل کے منہ لگ کر آپ تبھی کامیاب ہو سکتے ہیں جب آپ اس سے بڑے جاہل بن کے دکھائیں گے. آپ اپنی شرافت پر باقی رہتے ہوئے کامیاب نہیں ہو سکتے. آپ بتاؤ، وہ ایک ایک لاکھ کی گالی دیتا رہے، آپ اس سے الجھ گئے، ایک ایک لاکھ کی گالی دے رہے، کیا کریں گے آپ؟ آپ کو پچھتاوا ہوگا کہ کیسے کہ منہ لگا میں، اس کی وجہ سے میری زبان خراب ہوئی. تو جاہل سے بحث کرنا کوئی فائدہ نہیں. جاہل سے بحث مجھے بھی جاہل بنا دیتی ہے. اس لیے شرافت کا تقاضا یہ ہے، مروت کا تقاضا یہ ہے، اخلاق کا تقاضا یہ ہے، جاہل کے منہ لگے بغیر کنارہ کش ہو جانا چاہیے، کنارہ کش ہو جانا چاہیے. اب ظاہر بات ہے اس کے لیے بڑا صبر چاہیے، بڑا تحمل چاہیے، صبر ہونا. صبر والے ہی یہ کر سکتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ ورنہ تو غصہ انسان کو ہر ایک سے لڑنے بھڑنے پہ آمادہ کر دیتا ہے، جو کہ اچھی بات نہیں ہے. تو یہ دوسری صفت ہے، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، کہ جب جاہل ان سے ہم کلام ہوتے ہیں تو یہ سلام کہہ دیتے ہیں. دو صفتیں ہوں، دو دعائیں اللہ نے رحمان کے بندوں کی، دو دعائیں بھی نقل کی ہیں، وہ جو اللہ سے مانگا کرتے ہیں. ایک دعا، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها كان غراما. اے اللہ عذاب جہنم سے ہم کو، عذاب جہنم کو ہم سے پھیر دے، ہمیں عذاب جہنم سے بچا لے. اللہ اللہ، تصور سے ہی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. دنیا کی آگ کیا سے کیا کر جاتی ہے، دنیا کی آگ کی شدت اور تکلیف کس قدر ناقابل برداشت ہے. اور نارے جہنم جس کے بارے میں پیارے نبی فرماتے ہیں، دنیا کی آگ سے 60 پر 9 درجے بڑھ کر آئے، کون کون برداشت کر آئے. اس لیے رحمان کے بندے ہمیشہ جہنم سے ڈرتے ہیں، جہنم کا خوف انہیں ستاتا رہتا ہے، اور یہی خوف دعا کی شکل میں ان کی زبانوں پہ آ جاتا ہے کہ پروردگار عذاب جہنم کو ہم سے پھیر دے،
ہمیں عذاب جہنم سے بچا لے. ان عذابها كان غراما, اس لیے کہ جہنم کا عذاب چمٹ جانے والا ہے, وہ پیچھا چھوڑنے والا نہیں ہے. اور کامیابی یہی ہے, سب سے بڑی کامیابی یہی ہے کہ انسان نار جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت الفردوس میں داخل کر دیا جائے. اللہ نے کہا فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز, جو نار جہنم سے بچا لیا گیا, جنت الفردوس میں داخل کر دیا گیا, یقیناً وہ کامیاب ہو گیا. اللہ رب العزت یہ کامیابی ہم سب کو نصیب فرمائے, اللہم آمین. پھر ایک اور دعا اللہ نے اہل عباد الرحمن کی نقل کی ہے انہی آیتوں میں آگے, کہا کہ وہ اپنی فیملی کو لے کے دعا کرتے ہیں. کیا ہے فیملی کو لے کے ان کی دعا؟ رحمان کے بندے رحمان سے مانگتے ہوئے کہتے ہیں ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما, کہ پروردگارا ہمیں ہماری بیویوں سے ہمارے بچوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے. آنکھوں کی ٹھنڈک کا مطلب سکون, اطمینان, چین, راحت. ظاہر بات ہے انسان کو اگر بیوی سے سکون مل جائے اور بچوں سے سکون مل جائے تو پھر اور ساری پریشانیاں ہیچ ہیں, وہ مقابلہ کر لے گا. بیوی سے سکون نہ ہو اگر گھر میں, بچوں سے سکون نہ ملے, کوئی بچہ بگڑ گیا ہے, ہاتھ سے نکل گیا ہے, زندگی عذاب بن جاتی ہے. جب گھر میں جاتا ہے ٹینشن, گھر میں جاتا ہے ٹینشن, گھر میں رہنا ہی نہیں ہوتا. یا تو بیوی الجھتی ہے یا بچوں کا ٹینشن آتا ہے, گھر میں رہنا اس کے لیے دشوار ہو جاتا ہے. تو گھر سے باہر نکل جاؤ. تو اسی لیے بہت بڑی بات ہے بیوی اور بچوں سے سکون ملے. بیوی اور بچوں سے سکون ملے نا, باہر کی زندگی کے ہزار ٹینشن ہو انسان فیس کر لے سکتا ہے, مقابلہ کر لے سکتا ہے. اسی لیے کہا ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین, ہمیں ہماری بیویوں اور ہمارے بچوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما. واجعلنا للمتقین اماما, اور اے اللہ ہمیں متقیوں کا امام بنا دے. یعنی میری بیوی متقی ہو, میرے بچے متقی ہوں, میرے فیملی ممبرس متقی ہوں, اور میں ان سب کا سرپرست ہونے کی حیثیت سے میں متقیوں کا امام رہوں. کتنی پیاری دعائیں دیکھیے, بہت پیاری دعا. بالکل یہ دعا پڑھتے رہنا چاہیے, یہ دعا جو ہے بالکل پڑھتے رہنا چاہیے. ایسا نہیں کہ جو شادی شدہ لوگ ہیں وہی, نوجوان بھی پڑھ سکتے ہیں. اس معنی میں کہ اللہ آئندہ جب میری ازدواجی زندگی بنے گی تو اس دعا کی برکت سے صالح بیوی ملے گی, نیک بیوی ملے گی. تو ایسا نہیں کہ یہ دعا شادی ہونے کے بعد ہی پڑھنا, بچے ہونے کے بعد ہی پڑھنا, ایسی بات نہیں. تو بڑی پیاری دعا ہے ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالی عباد الرحمن کی یہ صفات اور عباد الرحمن کے یہ اوصاف مجھے بھی آپ کو بھی اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.